हेलो। हेलो। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसा अंत आखी? सब बराबर, मगर अब्दुल्ला साहब वो राशिद जो बोला, क्या वो हदीस है? जी जी नहीं जी है। जी जी। वो अयूब भाई, मैं क्यों? पूछ रहा हूँ हदीस किसको कहते हैं अयूब भाई? अयूब ही नाम है ना गालिबन आपका? हाँ बोलिए। जी, हदीस किसको कहते हैं? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को, कौल अल्लाह के को, रसूल। फेल को, जी, तकरीर को भी शामिल कर लें, आपको मतलब तकरीर हदीस की को भी। हाँ जी जी। जी। तो ये जो आप जो बात मानते हैं वो अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, मानते हो ना? जी दीन मुकम्मल हो चुका था। तो ये हदीस की तारीफ आप तो मानने के कायल हैं, कुरान और हदीस है ना? जी इससे जो बाहर जो चीज होगी नहीं मानेंगे ना आप? जी जी। नहीं, अब यहाँ पर राशिद जो ना, बोला मुझे मेरे वो सवाल का हदीस जवाब तो दे है देना थोड़ा नहीं। सा अयूब भाई, नहीं करम नहीं करें, नहीं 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 मेहरबानी करें। घबरा गए, घबरा गए। नहीं नहीं, घबराए राशिद नहीं, की मुझसे आप काम लेना दिफा आपको। कर रहे हैं, आप भी पानी पीना गुनहगार है और बराबर आगे में बढ़ना है गुनहगार है। ना, पानी पीना और नहीं आगे नहीं बढ़ना नहीं है। देखो नहीं, देखो देखो राशि देखो, को। कैसे कैसे फरार हो रहे हो आप। नहीं नहीं, इतना कैसे नहीं घबरा भाग क्यों रहे हैं। रहे? इसका राशि जवाब जो दे दो ना हदीस आप। पर मेरे झूठ मेरे बोला, सवाल का तू जवाब दो सुन ना, रहा। फिर मैं ग्रुप के इंशाअल्लाह अंदर अज़ीज़ तू हदीस उसकी पे आता दिफा हूँ ना, कर हदीस रहा, की तू भी तारीफ हो उसके जाना बराबर चाहिए। गुनहगार है। ना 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 देख ना। अब्दुल्ला, अब तू भी भाग रहे, बराबर घबरा गए। गुनहगार घबरा है। गए हो आप, घबराओ ना, वो घबराना नहीं है। राशि जो बोल रहा, जो अरे भाई देखो, देवबंदी मैं क्या बंदा बोल रहा हूँ, है, राशिद भाई उसकी क्या बोल दिफा रहे कर क्या रहे हैं नहीं आप। बोल रहे, मुझे सुनना पड़ेगा ना वो। नहीं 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 मुझे नहीं वो नहीं नहीं सुनना नहीं, पड़ेगा। आपको मैंने आपको ग्रुप में बोला, राशिद का तो मुझे सवाल का सुनना पड़ेगा ना, जवाब आप मुझे दो सुनना बोले, पड़ेगा आप ना, क्यों क्या नहीं है दे क्या रहे? नहीं। मैं आपकी बात कर रहा हूँ ना, आप हाँ, मेरी मैं बात कर, ग्रुप आप में मेरी डालूंगा। बात करें ना, मैं आपकी बात करूंगा ना भाई। बोलो। वाला तज़िरु वाज़िरतुम विज़रा उख़रा, कोई किसी का बोझ उठाएगा नहीं, उठाएगा ना? नहीं उठाएगा। नहीं उठाएगा ना। तो फिर राशिद भाई की बात आप राशिद भाई से करें, मेरी बात आप मुझसे करें। मैंने कहा कि आप कुरान हदीस से नहीं, वो बाहर निकलते तजबोर हैं या नहीं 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 निकलते नहीं, हैं? आप आलिम कर रहे हैं, मुफ्ती हो रहे हैं आप। अरे भाई, मैं आलिम हूँ, मुफ्ती हूँ, आपको जो समझना समझो, कोई दिक्कत तो नहीं। आप जैसे कि उसकी दिफा क्यों कर रहे हैं? मैं जो कहाँ गलत बात दिफा की कर रहा हूँ दिफा भाई? कर रहे हैं। मैं राशिद भाई के ऑडियो को टैग कहाँ कर रहा हूँ? मैं तो मैं आपसे बात 3 कर रहा बार हूँ ना। आपको आप मेरी पूछा, बात करें राशिद ना। जो बोल रहा ना सही बात बोल कर रहे रहा, हैं, आप नहीं घबरा रहे हैं। अब्दुल्ला बताइए आपको बोलते घबराना, बोला, देखो तो अयूब आप साहब, जवाब आपको क्यों नहीं दे घबराना रहे? नहीं है। आपको ठंडा पानी पीना है और आगे बढ़ना है, मेरे सवालों का जवाब देना है आपको। माशाअल्लाह, आप तो तहकीक करते हैं ना, बड़ी खुशी की बात जी जी। है ना अयूब भाई? तो आप आप इस बात को तस्लीम करते हैं कि कुरान और हदीस से जो चीज बाहर होगी हम उसको नहीं मानेंगे, है ना? क्यों आप नहीं मानेंगे क्या? दीन कुरान नहीं, में मैं अल्लाह क्या ताला बोल के रहा हूँ, फरमान को मैं नहीं आपका मानेंगे? पूछ रहा हूँ, जब आप मेरा पूछेंगे तो इंशाल्लाह मैं बताऊंगा। जी, मैं अरे मान बार रहा बार हूँ, कौन कॉल अल्हम्दुलिल्लाह कर रहा है कुरान यार? पर हमारा ईमान है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु जी, अलैहि वसल्लम वो तो के ठीक है, फरमान पर हमारा माशाल्लाह, होना ईमान भी चाहिए, होना भी चाहिए, माशाल्लाह। मैं कह रहा हूँ है। हाँ। कुरान हदीस से बाहर तो आप नहीं निकलते हैं ना? हम्म। नहीं निकलते ना, हाँ या ना बताएं मुझे। हाँ हाँ, बोलिए बोलिए। मेरे पहले बात का जवाब आप दें, समझ नहीं रहे मेरी बात को। मैं ये कह रहा हूँ कि आप कुरान और हदीस के अलावा जो चीज होगी उसको नहीं मानोगे ना आप? तो नहीं मानते। जी जी, माशाअल्लाह। तो बड़ी खुशी की बात है, आपने जो तारीफ की है कि हदीस की तारीफ कि जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ यानी कि उसकी इजाफत की गई हो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, फेल, तकरीर, ठीक है? कौल रसूल, फेल रसूल, तकरीर रसूल, इसको हदीस कहते हैं। अब आपने जो हदीस की जो तारीफ की है, ये कौन सी हदीस की किताब में है? मुझे उसका हवाला दे दे, हदीस ना पढ़ा। अरे कौन पगला रहा, बार बार भंगी कॉल कर रहा। ये लुगत में है ये। लुगत में है ये? जी। कौन सी लुगत में, जरा बताएं। उर्दू लुगत में कहा जाता है। उर्दू लुगत में? हम्म। ये लुगत, ये हदीस है क्या फिर या कुरान है? नहीं नहीं, आप इसको क्या समझते हो? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को अरे क्या बार समझते बार हो आप? कौन पगला रहा। कुछ सुना उना देंगे अच्छे तरीके से और का। तो मैं कह रहा हूँ कि अभी आपने देखो, खुद आपने अयूब साहब, अभी खुद आपने इस बात को कबूल किया, तस्लीम किया, एक्सेप्ट किया, माना, उसका एतराफ किया कि हम कुरान और हदीस से बाहर नहीं निकलते। हमने आपसे हदीस की तारीफ पूछी अयूब साहब, तो आपने बताया ना अभी मैं। अभी तारीफ की और उसके बाद मैंने पूछा कि ये हवाला किसका दे रहा, जबकि आप खुद उर्दू में कह रहा था कि उर्दू किताब में लिखा। मैं कह रहा हूँ उर्दू ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान है या अल्लाह की जुबान है? ये हदीस है उर्दू या कुरान है? क्या है ये उर्दू? आप इससे इनकार कीजिए।
نہیں میں انکار کہاں کر رہا ہوں یار، میں آپ نے تو خود اپنے اصول بتایا مجھے، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، حالانکہ آپ کا یہ اصول نہیں ہے۔ غیر مقلدین کا جو اصول ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ غیر مقلد کا ایک ہی اصول، جہاں پھنسے وہاں بے اصول، اور غیر مقلد کے دو اصول، خود اللہ خود رسول، نعوذ باللہ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول اور فعل تقریر کو یہ کون سی حدیث ہے؟ بقول آپ کے، میں انکار نہیں کروں گا، میں اس بات کو تسلیم کرتا ہوں۔ میں نے نخبۃ الفکر حافظ ابن حجر عسقلانی شافعی رحمہ اللہ کی کتاب جماعت ششم میں پڑھی ہے اس بات کو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مطلب کیا کہ اضافت کی جاتی ہے قول فعل تقریر، اس کو حدیث کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے اس باتوں کا میں نے مان لیا، لیکن آپ نے جو بتایا تھا کیا کہتے ہیں ایوب بھائی کہ ہم قرآن اور حدیث سے باہر نہیں نکلتے ہیں اور قرآن حدیث کے علاوہ کی بات کو ہم نہیں لیتے، تو ہم یہی پوچھ رہے ہیں کہ جو آپ نے حدیث کی تعریف کی ہے یہ کس حدیث میں لکھی ہوئی ہے؟ مجھے بس اتنا بتا دیں، آپ کی بڑی مہربانی۔ آپ انکار کیجیے۔ میں انکار کیوں کروں گا؟ میں انکار اس بات پہ کرتا ہوں، میں اس بات پہ کرتا ہوں کہ آپ نے جو کہا قرآن اور حدیث، میں کائنات کے رب کی قسم کھاتا ہوں، سنو نا، میں کائنات کے رب کی قسم کھاتا ہوں، دنیا کی کوئی حدیث سے ضعیف ترین حدیث یا موضوع ترین حدیث میں یہ بات موجود نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول فعل تقریر اس کو حدیث کہتے، کسی بھی حدیث میں نہیں ہے۔ آپ انکار کیجیے۔ ارے میں انکار تو کر دیا نا کہ دنیا کی کسی بھی ضعیف ترین قول اور فعل تقریر کو حدیث نہیں کہا جاتا، کسی بھی حدیث کی کتاب، کسی بھی حدیث کی کتاب میں یہ بات موجود نہیں ہے۔ تو آپ کا ایمان کس سے ہے جی؟ ارے اللہ کے بندے، یہ تو محدثین نے کیا نا، محدثین کی بات کو کیوں مانتے ہو آپ؟ اگر محدثین کی بات کو آپ تو محدثین کی بات یہ حدیث ہے۔ یہ بات جیسے کہ اسلام کے دائرے کے اندر ہے، باہر بالکل اسلام کے دائرے کے اندر ہم بالکل مانتے ہیں اس بات کو، لیکن آپ نے اپنے لیے دو چیز کو متعین کیا نا۔ عبداللہ صاحب دیکھیں آپ نے اپنے لیے دو چیز کو متعین کیا نا ایوب صاحب۔ عبداللہ صاحب، اسلام کے دائرے کے اندر جو بھی بات ہے وہ بات کو ہم مانتے ہیں۔ مطلب یہ کہ اسلام کے دائرے کے اندر جو چیز آئے گی اس کو آپ مانیں گے، چاہے اس کے قائل ائمہ جارحین ہو، ائمہ محدثین ہو، یہی کہتے ہو نا آپ؟ ہاں، جو اللہ اور یعنی کہ اس بات کو آپ مانتے کہ اسلام کے اندر علماء کی بات حجت ہوگی، ہے نا؟ وہ قرآن حدیث کے اسلام سے ٹکرانا نہیں، وہ بات کو نہیں مانتے ہیں۔ میں کہ اس کا فیصلہ تو بعد میں کیا جائے گا نا، اس کا فیصلہ تو بعد میں کیا جائے گا، اس کو تحقیق کے بعد کہ کس کی بات قرآن و سنت کے موافق ہے، کس کی بات قرآن کے مخالف ہے، سنت کے موافق ہے یا مخالف ہے، اس کا فیصلہ تو تحقیق کے بعد کیا جائے گا نا۔ ابھی آپ نے دیکھو، ابھی آپ نے اپنے لیے دو اصول بنائے تھے، ایک اللہ کا قرآن، دوسرے رسول اللہ کا فرمان، اس سے آپ باہر نکل گئے ایوب صاحب، بقول آپ کیسا نکل گیا؟ باہر نکلے گا؟ آپ نے کہا کہ قرآن و حدیث میں جو بات رہی ہم اس کو مانتے ہیں۔ اچھا، قرآن و سنت کے جو دائرے میں رہے گی اس بات کو آپ مانتے ہو، چاہے وہ علماء کی بات ہو یا کسی کی بھی بات ہو؟ کسی کی بھی بات ہو۔ یہ قرآن میں ہے یا حدیث میں ہے؟ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا قول فعل تقریر کیا اسلام کے اندر ہے، باہر ہے؟ بالکل اسلام کے اندر، ہم نے کب اس کا انکار کیا؟ تو ہم مان رہے ہیں اس بات تو کو۔ اسلام کے اندر تو ایسی بہت ساری چیزیں آتی ہیں، اسلام کے اندر تو ایسی بہت ساری چیزیں آتی ہیں کہ فلاں محدث نے یہ کہا تو یہ بھی تو اسلام کے اندر ہی آتا ہے نا، لیکن آپ کہاں کہیں آپ تو نہیں مانتے نا، آپ تو نہیں مانتے ہو نا۔ جیسے کہ امام طحاوی حنفی رحمہ اللہ ہے، یہ بہت بڑے محدث ہیں، وہ کہتے ہیں تعالی عن الحدود والغایات والعدوات والاعضاء ولا تحویہ الجہات الست ولا تحویہ الجہات الست کسائر المبتدعات۔ امام طحاوی حنفی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جہات ستہ میں سے کسی بھی جہت میں گھیرے میں نہیں لیا ہوا، تو محدث کی بات مانو نا یہاں، یہ بھی تو اسلام کے اندر ہے۔ اسلام کے اندر رہنے والی بات تو مانتے بھائی ہم، تو یہ بھی تو اسلام کے اندر ہے، یہ بھی تو محدث کہہ رہے ہیں، یہ بھی تو محدث کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو جہات ستہ میں سے کسی بھی جہت میں گھیرے میں نہیں لیا ہوا، جبکہ آپ لوگ اللہ تعالیٰ کے لیے جہت فوق کو اللہ تعالیٰ کا جہت فوق کا محتاج مانتے ہیں، تو یہ بھی تو محدث کہہ رہا ہے۔ بہت سارے محدثین نے کہا لیکن آپ لوگ نہیں مانتے ہو، جیسے کہ تقلید کے اوپر علامہ ابن قدامہ الحنبلی رحمہ اللہ نے اجماع نقل کیا، آپ لوگ نہیں مانتے ہو، یہ بھی تو دین اسلام میں سے ہی ہے۔ نہیں ہے نا، وہ دین اسلام کے اندر کیسے دین اسلام میں سے نہیں ہے؟ کس نے کہا کہ یہ دین اسلام میں سے نہیں ہے؟ علامہ ابن قدامہ الحنبلی رحمہ اللہ یہ دین اسلام میں نہیں ہے، جبکہ یہ اجماع نقل کر رہے ہیں۔ تقلید کا ہے اسلام کے اندر،
قرآن بولے سے تقلید حدیث سے بتائیے. بلکہ امام نووی شافعی اسلام کے اوپر آپ پیدا امام کر نووی کے شافعی جو رحیم قوم رہے ہیں. امام نووی شافعی رحیم اللہ نے خود اس بات کی وضاحت کی اپنی کتاب المجموع شرح المہذب کے اندر میں. نہیں وہ اسلام سے ٹکرا رہی نا, کہاں اسلام سے ٹکرا؟ یہ کس نے کہا ہے؟ یہ آپ کی فہم بتا رہی ہے نا. نہیں تو آپ نہیں جب اسلام کے اندر جب اسلام کے اندر نہیں رہتی تو امام نووی شافعی رحیم اللہ کیوں کر فرماتے کہ لازم ہے, ضروری ہے؟ شریعت سے ٹکرا رہی نا, ان کی بات شریعت سے ٹکرا رہی نا. ہم نے کس سنت سے ٹکرا رہی بتائیں؟ اسلام میں کہاں پر ہے تکلیف؟ مجھے بتائیں نا کس سے ٹکرا رہی ہے, کون سی حدیث سے ٹکرا رہی ہے؟ عبداللہ بھائی کس حدیث سے ٹکرا رہی ہے؟ سنیے, تکلیف عربی لفظ ہے اردو ہے؟ عربی ہے. عربی ہے تو قرآن اور حدیث میں کن کن مقامات پر لفظ ضروری ہونا یہ ضروری ہے. ضروری لفظ ہونا ضروری ہے. لفظ ہونا ضروری ہے. نہیں ہے تو اپنی طرف سے تو مطلب یہ ہے کہ جہاں پر ضمیر لوٹائی جاتی ہے یا اس کا معنی کیا جاتا ہے تو آپ وہاں پر کیوں مانتے ہو, یعنی کہ وہاں پر ضمیر کو کیوں مانتے ہو؟ ہر جگہ لفظ نہیں ہوتا قرآن میں ضمیر کو لوٹایا جاتا ہے, اس کے لیے مشار الیہ ہوتا ہے, تو وہاں پر آپ کیوں مان لیتے ہو؟ اب قرآن میں پورے قرآن میں جو یعنی کہ ہلال کا جو ذکر ہے وہ قرآن میں یسألونک عن الاہلہ, یہ جمع ہے اہلہ. ٹھیک ہے, آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. اب کوئی کہے کہ مجھے ہلال لا کر کے دکھاؤ, مجھے ہلال لا کر کے دکھاؤ, مجھے ہلال کا لفظ لا کر کے دکھاؤ, میں جمع کو نہیں مانوں گا, یہ تو عجیب